बड़ी खुशी हुई है कि बड़े अमन व ईमान से हमने सारी बातों को सुना। दिल खुश है, अच्छी बात है कि ऐसे मौके मिलते रहे, हम एक दूसरे के साथ बातचीत खुल के कर सकें। तो वैसे भी गिरजा कॉलोनी के अंदर जितने भी हमारे मुस्लिम भाई बैठे हैं, हम तो वैसे भाइयों की तरह रहते हैं। खुदावंद आपको बरकत दे। और अगली बात है कि अब वक्त है कि हकीम साकिब साहब को दावत देता हूँ कि वो आएँ और रिबटल पेश करें। ये 25 मिनट है ना भाई? 20 मिनट है, 5 मिनट एक्स्ट्रा 25 पे ठीक हो गए। ले जी, अल्हम्दुलिल्लाह मेरे दावा और दलाइल के जवाब में जवाब ये है, हम नहीं मानते, अनकार और जिद है, कोई बात नहीं। हजरत मसीह अल्लाह के नबी हैं, सच्चे नबी हैं, उनका तज़किरा तुरायत में मौजूद है, ज़बूर में मौजूद है। यहूदी क्या कहते हैं? असी नहीं जो मानते टेल ला लो। वो कहते हैं झूठा है, वो कहते हैं जादूगरों की मदद से, बालजबूल की मदद से मौजज़े करता है। वो कहते हैं नऊज़ बिल्लाह, ज़बान को यारा नहीं। मगर यहूदी कहते हैं, उनकी किताब में जिक्र है हज़रत मसीह का, वो कहते हैं हरामज़ादा है, हम नहीं मानते। वो कहते हैं झूठा है, हम नहीं मानते। नबी हम नहीं मानते, मसीह हम नहीं मानते। यहूदी जिद, तासब, हसद, वही आपने किया है कि भाई मैं नहीं जे मनना, जो मर्जी कर लो, मैं नहीं जे मनना। ठीक है जी, सुने जी, पैगंबर इस्लाम का दावा है, सिर्फ आपका दावा है, दावा आपके खुदा का दावा है, वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमुन नबिय्यीन। भाई ये हमारा खाली दावा नहीं। सुने, जिस खुदा ने तुरात नाज़िल की है, जिस खुदा ने ज़बूर नाज़िल की है, जिस खुदा ने अंजील नाज़िल की है, जब वो कुरान नाज़िल करता है तो वो याद कराता है, और कोने का सिरे का पत्थर आना था, आ गया है। मैंने अपने पास से दावा बनाया, मैंने तो नहीं दावा बनाया। और आपने कहा था कि हदीस है कि आपके नबी ने फरमाया जो मेरी ज़ात पे झूठ बांधता है वो जहन्नमी है। बिल्कुल सही है। हमें क्या पड़ी? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ला तो तरूनी कमा अतरतन नसारा ईसा इब्न मरियम। और जिस तरह मसीह इब्न मरियम के मानने वालों ने मसीह की शान में गुलब मचाया, तुमने ऐसा नहीं करना। ना मेरी शान जितनी है ना उससे बढ़ाना है, ना उससे घटाना है। भाई हम तो करते ही नहीं है, हमें क्या ज़रूरत पड़ी हम जाएं जहन्नम में? हम झूठ बोलते ही नहीं है। मैंने कुरान की आयत पढ़ी है, वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमुन नबिय्यीन। मैंने हदीस पढ़ी है सही बुखारी की, मैंने हवाला दिया है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं वो कोने का सिरे का पत्थर हूँ। आप नहीं मानते, ना मानिए, मैंने मनवाना मेरा काम नहीं। यहाँ तो यस्सु मसीह नहीं मनवा सके, हम किसकी बात की मूली हैं? हम तो चीज़ ही कोई नहीं। लोगों ने नबियों को नहीं माना, आप ना माने। इन्होंने कहा जी हकीम साहब ने ईमान की खुदकशी कर रहे हैं, ये इनकी मरकजी बात है, बाकी इनके पास कोई बात नहीं थी करने की। आप इनका मुकदमा सुनेगा 40 मिनट का, तो उसमें 40 बार इन्होंने यही कहा हम नहीं मानते, हम नहीं मानते, मैं नहीं मानता, मैं ना मानूं का तो कोई इलाज नहीं ना। मरकजी दलील क्या है? इन्होंने कहा हकीम साहब ने अपने अकीदे की जड़ काट दी। क्या मैंने अकीदे की जड़ काटी है? नहीं सुने, मैंने आपके अल्फाज ईमान की खुदकशी कर रहे हैं, ये अल्फाज है, वही बात है ना। इन्होंने कहा ईमान की खुदकशी कर रही। क्या खुदकशी की हमने सुन ले भाई। ये खुदकशी की है कि पीछे से अल्लामा अली शाह फैज़ आलम साहब ने उन्हें लुकमा दिया था कि कोने का सिरे का पत्थर सूरह इखलास की जिद है। नहीं भाई, सुन ले, पहली तो बात ये है कि बेटा मैंने वाज़े किया था, आपने अपनी बाइबल को झूठा कर दिया। आप सुन लें, आज इन्होंने ये इल्ज़ाम मुझे दे रहे थे, आज खुद इन्होंने अपनी बाइबल को झूठा कर दिया। खैर मैं वहाँ आता हूँ तो मैं बात करता हूँ। अच्छा, एक बात खुश आइंद थी
انہوں نے کہا جی ہمیں پتہ ہے کہ بنی اسماعیل حضرت ابراہیم کی اولاد ہے. بڑی اچھی بات ہے, اگر آپ کو پتہ ہے تو اچھی بات ہے, مان بھی لیں, آدھی شخصیت نہ مانیں, پوری شخصیت مانیں. اچھا, انہوں نے کہا اس تمثیل کے مطابق پیغمبر اسلام نبی بھی نہیں ثابت ہوتے. میں 40 منٹ کان لگا کے میرے کان تھک گئے ہیں, وہ کون سی دلیل ہے جس سے وہ نبی ثابت نہیں ہوتے؟ 40 منٹ گزر گئے ہیں, وہ بات نہیں آئی کہ اس تمثیل سے نبی کیوں نہیں ثابت ہوتے, وہ بھی ذرا میں بتا دیجئے گا. اچھا, انہوں نے کہا جی ہمارے لیے بائبل حجت ہے. جھوٹ بولا آپ نے, بائبل آپ کے لیے حجت نہیں ہے. سن لیں مسیحی حضرات, سنیں, مجھ سے سیکھیں. جیسے آپ حضرت ابراہیم کی آدھی شخصیت کو مانتے ہیں, آدھی بائبل, آدھی سے زیادہ بائبل کو آپ جھٹلاتے ہیں. آپ اولڈ ٹیسٹامنٹ کو رد کر چکے ہیں. پیدائش کی کتاب سے لے کے ملاکی نبی تک یہ یہودیوں کی کتابیں ان کی نہیں. جب ان کا اقتدار آیا, انہوں نے زبردستی تلوار کے زور پہ ان کی کتابوں کو اولڈ ٹیسٹامنٹ, اپنی کتابوں کو نیو ٹیسٹامنٹ کا نام دیا. اب اسرائیل کا ملک بنا ہے نا, انہوں نے تناخ شائع کیا, میرے پاس ہے تناخ, انہوں نے ان کو نکال, وہ کہتے ہیں یہ شیطانی آیات ہیں, یہودی کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں یہ انجیل نعوذ باللہ, ہمارا ایمان ہے کہ وہ خدا کا کلام ہے. یہودی کہتے ہیں یہ شیطانی آیات ہیں, نہیں مانتے وہ. تو آپ نیو ٹیسٹامنٹ مانتے ہیں, آپ یہودیوں کی شریعت کو رد کر چکے, آپ وہ ساری شریعت کو رد کر چکے. ایمی بائبل, آپ میرے سامنے کھڑے ہیں یار, کوئی بات کریں ڈنگ کی. اچھا جی, اچھا انہوں نے کہا جھوٹ. حکیم صاحب نے, میرا خیال ہے تکرار انہوں نے کی ہے, پتہ ہے کتنی بار, 5 6 7 بار انہوں نے کہا حکیم صاحب نے جھوٹ بولا, حکیم صاحب نے جھوٹ بولا, حکیم صاحب نے جھوٹ بولا. نہیں بھائی, آپ مجھے بتائیں کتاب ہو خدا کی اور اس میں جھوٹ ہو سکتا ہے؟ چیلنج اس کو کہتے ہیں, چیلنج حکیم عمران ثاقب کا کام ہے کرنا, آپ میری نقل پہ نہیں. سنیں چیلنج, اور میرا چیلنج ہے آپ کو نہیں, پوری دنیا مسیحیت کو, مانے وہ بچہ نہیں جنا جو میرے چیلنج کو قبول کرے. سنیں, حوالہ نوٹ کریں, متی 2:23 میں لکھا ہے, ناصرہ نام ایک شہر میں جا بسا تاکہ جو نبیوں کی معرفت کہا گیا تھا وہ پورا ہو کہ وہ ناصری کہلائے گا. کس کی بابت؟ نبیوں, ایک نبی نہیں, نبیوں کی معرفت کہ وہ ناصری کہلائے گا. آپ مجھے عہد نامہ قدیم سے 3 نبیوں کا دعویٰ کیا ہے انہوں نے, دکھا دیں, ایک حوالہ مجھے پیش کر دیں کہ نبیوں نے کہا کہ یسوع ناصری ہوگا. یہ ہے جھوٹ, اور خدا کی کتاب میں. دوسرا حوالہ سنیں مجھ سے. اچھا, لکھا ہے متی 27:9 میں, لکھیں, اسے کہتے ہیں چیلنج. ایویں یار کہتے ہیں کہ کوا چلا ہنس کی چال اور اپنی بھی بھول گیا, ایسے تو نہیں نا بھائی. متی 27:9, اس وقت وہ پورا ہوا جو یرمیہ نبی کی معرفت کہا گیا تھا کہ جس کی قیمت ٹھہرائی گئی تھی, انہوں نے اس کی قیمت کے وہ 30 روپے لے لیے. سنو میرا چیلنج, آپ کو نہیں, دنیا مسیحیت کو میرا چیلنج ہے, ماں نے وہ بچہ نہیں جنا جو یرمیہ کی کتاب سے یہ الفاظ دکھا دے. اگر آپ دکھا دیں, آج میں آپ کو یہاں اعلان کر کے جاؤں گا کہ آپ مناظرہ جیتے. یہ ہے یسوع مسیح کو مسیح بنانے کے لیے جھوٹی پشین گوئیاں گڑی ہیں انہوں نے کہا یرمیہ میں لکھا ہے, دکھاؤ یرمیہ میں, کوئی دکھا سکتا ہے؟ اسے چیلنج کہتے ہیں. کیا یہ آپ نے پڑھنا ہے؟ میں نے بتایا متی 27:9 میں آپ نے یہ الفاظ دکھانے ہیں کہ نبی کی معرفت کہا گیا تھا جس کی قیمت ٹھہرائی گئی تھی, انہوں نے اس کی قیمت کے وہ 30 روپے لے لیے. یہ یرمیہ کی, آپ نے مجھے کہا جھوٹ, میں نے بتایا جھوٹ اس کتاب میں ہے, ہمارے پاس جھوٹ نہیں ہے. میں موضوع ہے, سنیں موضوع میں کراس یہ نہیں مناسب نہیں, سن لیں موضوع میں بتاتا ہوں آپ کو. ہم نے جھوٹ نہیں گڑا, اپنے پاس سے پشین گوئی نہیں بنائی کہ بائبل میں موجود نہیں اسی کولوں بنائی ہوئے, نہیں, پھر ہم مجرم ہیں. اگر بائبل میں موجود نہ ہو, ہم اپنی طرف سے بنائیں, ہم مجرم ہیں. یہ عہد نامہ قدیم میں یہودیوں کی کتاب میں موجود نہیں. 2 حوالے میں نے دیے ہیں, ابھی مزید بھی ہیں, آپ دکھا دیں مجھے. یہ جرم کرتے ہیں آپ, یسوع کو مسیح بنانے کے لیے, بیٹا بنانے کے لیے ایویں ہی گڑ لیتے ہیں حوالے, جبکہ وہ موجود ہی نہیں ہے بائبل میں. دکھانے آج نہیں, اسے کہتے ہیں چیلنج. اچھا,
अगली बात इन्होंने जो इनका मरकजी बात थी ना जी, वो भी मैं बता दूं। बेटा, इन्होंने कहा बेटा, इन्होंने अपने अकीदे की जो है ना वो क्या अल्फाज थे इनके, वो फिर कहेंगे मैंने ये अल्फाज नहीं बोले। इन्होंने कहा इन्होंने अपने खुदकशी की जी, ईमान की खुदकशी नहीं। भाई सुन लें, लाएं जी जरा, मुझे दें कमूसल किताब, लाएं जरा। ले जी, इन्होंने अपनी बाइबल को जुठलाया है। पता है आपको कैसे इन्होंने जुठलाया है? इन्होंने एक हवाला पढ़ा, इन्होंने कहा कि यस्सु जो है वो खुदा का क्या है जी, इकलौता बेटा है जी। जी यस्सु खुदा का नहीं यार, मैं कोई बात नहीं, मैं कोई नारा नहीं लग रहा, नहीं कोई बात नहीं, मैंने उनसे गवाही ली है कि बाइबल क्या कह रही है। भाई यस्सु खुदा का अकलौता बेटा है। अकलौते का मानी क्या है, मुझे आप बता दें प्लीज। अकलौते का मानी अच्छा, चल ठीक है, सुन ले। भाई अकलौता वो होता है एक ही हो, उसका उसके सिवा ना कोई धी होवे तो ना पुत्त होवे, जिदा कल्ला ही होए उन्होंने कहते ने अकलौता। अब झूठ और खुदा की किताब में लाओ जी कमूसल किताब, सामने पे ये जनाब। अब सुनता जा और शर्माता जा। इस्राइल मेरा बेटा बल्कि मेरा पहलोठा है। खरूज की किताब है, और खरूज ये जनाब 4:22 है, और हूसिया नबी 11:1 है। इस्राइल मेरा बेटा है बल्कि मेरा पहलोटा है। खुदा की कलाम में झूठ। किताब क्या कहती है कि यस्सु इकलौता बेटा है। यहूदियों की किताब कहती है नहीं भाई, तुहाडा इकलौता को नहीं, साडा इस्राइल खुदा दा पलोटा पुत्र जे। पलोटा किसको कहते हैं? पहला बेटा। लो, झूठ और खुदा की किताब, इसे कहते हैं जनाब चैलेंज। दूसरा ज़बूर 18 जी वो कर लेंगे बाद है मेरा ख्याल है। तुसी उत्थे बह जाओ, इन्हां इत्थे बिठाओ, इन्हां दा मुनाज़रा करो, इन्हां दा मुनाज़रा करो। सुनो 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 इफ्रा मेरा टॉपिक है भाई। क्या बेटे का बाद मैं बेटे का जवाब दे रहा हूँ यार। टाइम रोक लो यार, 1 मिनट टाइम रोक। आपने कहा है कि आपने सुने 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 आपने कहा है कि सूरह इखलास की नफी है। नहीं हो गया मेरा पूरे, और सुनो तो सही, रद्द कितने हो गया वाले, और सुनो। लो जी, इस्राइल मेरा पहलोटा बेटा है, इफ्राहीम मेरा बेटा है। अल्लाह 2 तो निकल आई। और फिर यस्सु मसीह कहते हैं कि जो नेक लोग हैं वो खुदा के बेटे कहलाएंगे, ते बुरे शैतान दे फर्जंद। इससे हमारे अकीदे की कोई नफी नहीं होती। क्यों? इन मानों में हमारे अकीदे की नफी नहीं होती। हमारे अकीदे की नफी तब होती है जब हम कहें कि खुदा के जोज से, खुदा से कोई पैदा हुआ है बेटा, उसकी औलाद है। उसकी कोई औलाद नहीं, उसकी मनिंद है ही कोई नहीं। ये बाइबल ऐतनामा कदीम कहता है उसकी मनिंद है ही कोई नहीं। ये आप कुफर कर रहे हैं। तुसी मैनूं दसो केड़ी बीवी है खुदा दी, कित्थों पैदा होया है, या खुदा दे पेटों ही आप निकल आया है? ये आपके बनाई हुई बातें हैं। आपने अपने अकीदे की नफी की है और आपकी इस बाइबल से झूठ निकल आया। आपने कहा यस्सु इकलौता बेटा, तो मैं यस्सु तो पहला यहूदियां दी किताबां 2 तुहानूं कढ दित्ते जी पुत्तर ओहदे। अब अगली बात जरा। अच्छा जी, इन्होंने कहा कि ये बागबान है। बागबान जो थे वो काहन थे। तो भाई असी पैगंबरे इस्लाम नूं बागबान नहीं किया। आप सुनते नहीं है ना भाई। हमने तो पैगंबरे इस्लाम को खुदा का नौकर कहा है। खुदा ने भेजा बागबानों के पास, ठीक है। अब बात की आपने इसराइल की। मैंने आपसे कहा था कि पहले जितने नबी आए हैं वो सारे बनी इसराइल के लिए आए हैं, पहले जितने अपनी कौम के लिए आए। कुरान करीम कहता है वाले कुल्ले कौमिन हाद, हर कौम के लिए हादी है। कुरान करीम कहता है हजरत मसीह के बारे रसूलन इला बनी इसराइला, वो सिर्फ बनी इसराइल के थे। और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनी इसराइल के लिए वो कोने का सिरे का पत्थर है
تو میں نے کہا تھا کہ کونے کے سرے کے پتھر کے یہ دیکھیں یہ دو کونے جڑ رہے ہیں اور اتنے گل مک گئی اگے نہیں جا رہی جہاں کونا آ جاتا ہے بات ختم تو وہ جب خاتم النبیین ہے تو اس کے بارے میں خدا کہتا ہے یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا یہ کسی قوم کا نبی نہیں ہے یہ عرب کا نہیں ہے مکے اور مدینے کا نہیں ہے ایھا الناس الیکم جمیعا اور تم سب کی طرف یہودیوں کی طرف مسیحیوں کی طرف شرق غرب سب کی طرف اور میں نے بائبل سے حوالہ دیا تھا کہ چھوڑی ہوئی کی اولاد شوہر والی کی اولاد سے زیادہ ہوگی اچھا انہوں نے کہا جی آپ نے اعمال 4:11 کا حوالہ دیا 1 پطرس 4:7 کا حوالہ دیا یہ بھائی مسیح کا دعویٰ نہیں ایک مرکزی بات ہے یہ کہہ رہے ہیں کہ یسو کونے کا سرے کا پتھر یار حیرت ہے بھائی اب لوگ غور کیوں نہیں کرتے خدا نے اپنے نوکر بھیجے انہوں نے قتل کر دیا اس نے اور بھیجے انہوں نے قتل کر دیا اس نے کہا اب میں اپنا بیٹا بھیجوں گا بیٹے سے مطلب میں نے بتایا تھا جو خدا کا اپنے ہم سروں سے سب سے زیادہ مسح کیا گیا یعنی بڑی عظمت والا اس کو بھیجا اس کو کیا کیا قتل کر دیا اس کے قتل ہونے کے بعد کونے کا سرے کا پتھر آنا وہ تو قتل ہو گیا عجیب بات ہے بھائی کہتے ہیں مسیح وہ مسیح فرما رہے ہیں آپ حضرت مسیح کو جھٹلا رہے ہیں حضرت مسیح فرما رہے ہیں کہ بیٹے کو انہوں نے قتل کر دیا اب خدا کیا کرے گا ان سے پوچھتا ہے کہ اب خدا کیا کرے گا وہ کہتے ہیں اب وہ مالک کیا کرے گا کہتے ہو وہ مالک ان بدکاروں کو مارے گا قتل کرے گا ٹھیکہ ان سے لے لے گا اور دوسری قوم کو دے گا ایک قوم کو ان سے ان کی قوم کیا ہے بنی اسرائیلی مسیح فرما رہے ہیں اس قوم سے لے کے اس قوم کو دے گا یہ مسیح آپ مسیح کو جھٹلا رہے ہیں آپ کی مرضی ہے جھٹلاتے رہے آپ مسیح تو فرما رہے ہیں بیٹے کو قتل کر دیا جی مسیح فرما رہے ہیں اس نے یا مجھ سے نہیں پڑھا جا رہا پڑھ دیں ذرا جلدی سے پڑھو اس لیے میں تم سے کہتا ہوں کہ خدا کی بادشاہی تم سے لے لی جائے گی اور اس قوم کو جو اس کے پھل لائے دے دی جائے گی ٹھیک انہوں نے اوپر نا لائٹ کا بندوبست نہیں کیا میرے بال انہیں کالے نظر آ رہے ہیں میری آنکھیں بوڑھی ہیں بھائی ہیں تو انہوں نے جان بوجھ کے یہ کام کی اچھا سن لیں اچھا اب کیا ہے حضرت مسیح فرما رہے ہیں نوکروں کو انہوں نے قتل کر دیا مارا خدا نے اور نوکر بھیجے ان کو بھی قتل کر دیا اب بھیجا خدا کے بیٹے کو انہوں نے کہا جی خدا کے بیٹے کو اختیار دیا ہائے آپ لوگوں نے غور نہیں کیا خدا کے بیٹے کو خدا نے اختیار دیا اور جو خود خدا ہے اس کو اختیار لینے کی ضرورت کیا ہے یسوع کون ہے خدا کہتے ہیں یسوع خدا ہے وہ خدا وہ ہوتا ہے جس کو کوئی اختیار دے یہ آپ کا جھوٹا عقیدہ ہے آپ اصلاح کریں اپنے عقیدے کی جو خدا ہوتا ہے وہ مختار کل ہوتا ہے اس کو اختیار دیے نہیں جاتے جس کو اختیار دیا جائے وہ خدا نہیں ہوتا آپ پتہ نہیں اپنے کس اپنی بائبل کو آپ جھٹلا گئے اپنے عقیدوں کو آپ جھٹلا گئے کس کا یسوع مسیح کو آپ جھٹلا گئے پتہ نہیں کس پہ آپ جو ہے نا وہ کریں گے اچھا انہوں نے کہا جی یسوع کے الفاظ ہیں میں رد کیا جاؤں گا ہمیں تو کوئی انکار نہیں میں تو خود بیان کیا تھا کہ یسوع مسیح اس وقت رد کیے گئے جب انہوں نے کہا نا کہ تم سے خدا کی بادشاہی اب خدا نے لے لینی ہے اور دوسری قوم کو دینی ہے وہ اس کے دشمن بن گئے انہوں نے کہا خدا نہ کرے اچھا ان کی بات سنیں کونے کا سرے کا پتھر کون ہے یسوع وہ کون ہے بنی اسرائیلی یسوع کہہ رہے ہیں تواڈے کول لے لینی ہے بنی اسرائیل سے لے کے بنی اسرائیل کو دینی ہے بنی اسرائیل سے لے کے بنی اسرائیل کو دینی ہے تو وہ کہتے ہیں خدا نہ کرے کیا خدا نہ کرے بنی اسرائیل کو خدا نہ دے نہیں مسیح نے یہ کہا تھا کہ تم سے لے کے اور میں نے کہا تھا یوحنا نے کہا تھا
खुदा इब्राहीम के लिए पत्थरों से औलाद पैदा कर सकता है। मसीह की मुराद ये थी कि तुमसे लेके इस्माइलियों को देनी है, इसलिए उन्होंने कहा था खुदा ना करे। ठीक है ना। मैं आपसे कहता हूँ कि मैं कहता हूँ एक बंदा है, मैं कहता हूँ कि जी इसके पास है, इससे अब मैंने इख्तियार ले लेना है, उसको मैंने इख्तियार बना देना है। तो वो कहते खुदा ना करे। किसका? ये तो तमसील मैं दे रहा हूँ ना कि पत्थरों की। आप सुने ना, अब मेरा मुकदमा सुना नहीं आपने जी? नहीं, पत्थरों को पत्थरों से औलाद पैदा कर सकता है, ये तमसील है ना। तो पत्थरों की वादी में वो रहते हैं इस्माइलिये, ये मैंने पहले भी बयान किया, मेरा वक़्त न ज़ाया करें हमें खामखा। अच्छा, इन्होंने कहा इसकी शर्त यह है कि आगे जिसको ठेका दिया जाएगा वो बेटे की इज्जत करेगा। दुनिया में वाहिद मजहब इस्लाम है जो हजरत मसीह की इज्जत करता है। ना यहूदी इज्जत करते हैं हजरत मसीह की, ना मसीही इज्जत करते हैं। सुन लो, मसीही भी इज्जत नहीं करते। यूरोप में एक फिल्म बनती है द लास्ट टेम्पटेशन ऑफ द क्राइस्ट, यस्सु मसीह का आखिरी मुआशका। उस फिल्म में यस्सु मसीह को मरियम मगदलीनी के साथ सेक्स करते दिखाया गया है। यूरोप मुल्क ईसाइयों का, इनके कानों पे जूं तक नहीं रुकी। हम निकले, हमने रोड ब्लॉक किए, बंद किए, हमने कहा यस्सु हमारा भी मसीह है, हम भी नबी है, तुम्हारी ऐसी की तैसी, तुम नबी की तौहीन करो। हमने वो फिल्म बनाने वाले यहूदी को गिरफ्तार करवाया, उस पाबंदी उस पर लगवाई, सन में बंद करवाई, कोई मसीही मैदान में नहीं आया। हम मोहब्बत करते हैं। सुनो, ये बाइबल गिनतियों 3:13 इसमें लिखा है मसीह जो हमारे लिए लानती बना। तुम लानती मानते हो, मैं मानता हूं वजीहन फी दुनिया वल आखिरा, वो दुनिया में भी साहब इज्जत था, आखिर में भी साहब इज्जत था। तुम जब तक यस्सु को लानती ना मारो तुम्हारा ईमान मुकम्मल नहीं होता। तो इज्जत कौन करता है? मैं करता हूं, आप करते हैं। कोई मुसलमान सैयदना मसीह इब्ने मरियम की तौहीन करके मुसलमान रह ही नहीं सकता। कोई भी, कोई मरियम सदीका की तौहीन करके मुसलमान रह ही नहीं सकता। और जाओ जाके देखो, ये आपकी बस्ती में मेरी मस्जिद का नाम क्या है? मरियम सदीका अहले हदीस। हम इज्जत करते हैं। आपने कहा ना कि जिसको ठेका देगा वो उसकी इज्जत करेगा, तो हम तो सारे नबियों की इज्जत करते हैं। हम मसीह की, जितना कुरान करीम की एक सूरत है उसका नाम ही मरियम है, और कुरान करीम की एक सूरत है उसका नाम आले इमरान है, सारा उनका तज़किरा है। आप बकरा पढ़ें, आले इमरान पढ़ें, मायदा पढ़ें, ये सारा उनका तज़किरा है। भाई जितनी मोहब्बत हम करते हैं आप तो तसव्वुर नहीं कर सकते। आप क्या कहते हो? ये बाइबल हकीर, मरदूद, मर्दे गमनाक, किसको? मसीह को। लो तौबा, कोई मुसलमान सोच भी नहीं सकता। गिलतियों 3:13 बाइबल आपकी, मसीह जो हमारे लिए लानती बना है। यार आप तौहीन करते हो, कोई मुसलमान सोच भी नहीं सकता मसीह की तौहीन करने का। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इज्जत की, कुरान ने इज्जत की उनकी, मसीह की अजमत बयान करता है। तो कुरान, मैंने कहा दुनिया का वाहिद शख्स इस्लाम है जिसने मसीह को सच्चा कहा है। आपने भी उनके, वो नबी थे, आपने नबूवत का वैसे ही इनकार कर दिया। जो वो है थे वो आप मानते नहीं हैं, और वो जो नहीं है खुदा का बेटा हकीकी वो आप मान रहे हैं। तो ये कोई बात नहीं। अच्छा जी, इन्होंने कहा जी बाइबल से साबित करें। मैंने बाइबल से हजरत मसीह के अल्फाज से तमसील का एक एक जुमला मैंने बयान किया। वीडियो बन रही है, लोग गवाह हैं, आप देख सकते हैं। अच्छा, कितना टाइम है जी? जी ठीक जी जी। कोई सवाल इनका कोई रह तो नहीं गया? मैं वो देख रहा हूँ बस, मेरा ख्याल है कोई। अच्छा, इन्होंने कहा यसाया 5:7 इसराइल का घराना। इन्होंने कहा जी वो इसराइल पाकिस्तान की मिसाल और ये वो और कोने का सिरे का पत्थर इसराइल के घराने से आएगा। ये यहूदियों का दावा है भाई, ये यहूदियों का दावा है। और मैंने आपको बताया कि उनकी आदत है कि वो लोग जो है ना, वो इसीलिए तो उन्होंने मसीह का इनकार किया है। ठीक है, ये यहूदियों का, मसीह का दावा क्या है? अब आप देखें, मसीह को छोड़ के वो बात कर रहे हैं यशाया की।
وہ یہودیوں کا دعویٰ ہے، ایک ان کا جھوٹا دعویٰ ہے، ذاتی دعویٰ ہے، ہمیں اس سے کوئی لینا نہیں۔ مسیح یہ کہہ رہی ہے خدا کی بادشاہی تم سے لے لی جائے گی۔ ہم کب انکار کر رہے ہیں؟ ہم تو اقرار کر رہے ہیں کہ یہ اس کے مالک یہودی تھے، خدا نے ان کو عزت دی، خدا نے ان کو برکت دی، خدا نے ان کے گھر میں نبوت رکھی، خدا نے کتابیں ان کے گھر میں نازل کیں۔ بائبل پڑھ کے دیکھو، خدا نے ان پہ لعنت ڈال دی، ملعون ہو گیا، وہ رد کر دیے گئے۔ جب ملعون کوئی ہوتا ہے وہ رد کر دیا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ جب انہوں نے یسوع مسیح کو، یار اتنی عظمت والے نبی کی کا انکار کیا، توہین کی، تو کیا خدا ان کو پھر رکھے گا؟ نہیں، کبھی بھی نہیں رکھے گا۔ یہی مسیح نے کہا تھا، ان کے ہی پاس تھی، آپ کا حوالہ بالکل درست ہے، مگر ان کے پاس تھی، ماضی کی بات ہے۔ اب کیا ہوگا؟ مسیح فرماتے ہیں تم سے لے لی جائے گی، اور جو قوم اس کے پھل لائے گی اس کو دے دی جائے گی، اور وہ قوم جو ہے وہ مسلمان ہے، اسلام ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اسماعیل کی اولاد سے ہیں، اور وہ پھل لائے، اور انہوں نے وہ شریعت کو، اس کا جو ہے شریعت کا اطلاق کیا۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کو میں شریعت کو نافذ کیا، بدکاروں کو سزا دی، اور جس نے شریعت کے خلاف کیا ان کو سزا دی، اپنی زندگی میں شریعت کو قائم کیا، پھل لائے وہ۔ جی ٹھیک ہے جی، شکریہ۔ اب بالکل ٹائم ضائع کیے بغیر میں خدا کے خادم پاسٹر محمود صاحب کو دعوت دوں گا، وہ بھی آئیں اور ریبٹل پیش کریں۔ جی ہاں، میرا وہ نا اپنا ریبٹل ہے نا، یہ 25 کا ہے۔ وہ بڑی ہی خوبصورت ایک مثال ہے کہ آپ ہی میں رجی پجی، آپ ہی میرے بچے جین، ٹھیک ہے۔ تو اپنی تعریف خود ہی کرتے جا رہے ہیں کہ یہ لکھا ہے، یہ لکھا ہے۔ ہم کہہ رہے بائبل مقدس میں دکھائیں۔ بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ کونے کا پتھر جو ہے نا، اچھا جب آپ پیغمبر اسلام کی باقی پیشن گوئیاں یہ سایہ نبی کی کتاب سے دکھا کر ہم سے ڈیبیٹ کرتے، ہم سے مناظرہ کرتے، تو وہ آپ کیوں ادھر جاتے ہیں؟ عجیب بات ہے۔ آپ بات کو سمجھیں کہ خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ پہلے مالک نے اپنے بیٹے کو بھیجا تو انہوں نے کیا کیا؟ بیٹے کو قتل کر دیا۔ پھر وہ کہتا ہے یہ جو پتھر ہے اس کو رد کیا گیا۔ ایک حوالہ ہے بائبل مقدس میں، وہ نکالیے گا، میں دیکھتا ہوں، آپ کو بتاتا ہوں کہ وہ حوالہ نکالیے گا جہاں پہ وہ ایک شاگرد خدا یسوع مسیح کا پاس جاتا ہے دوسرے کو لینے کے لیے، وہ کہتا ہے کہ ہمیں خرستس مل گیا۔ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ ایک جو شاگرد ہے، میں آپ کو حوالہ دے دیتا ہوں ابھی، تو لکھا ہے کہ ایک جو بندہ ہے وہ اپنے دوسرے بندے کو، بھائی کو، کزن کو، کسی کو بھی ملنے جاتا ہے، وہ کہتا ہے کہ ہمیں جو خرستس آنے والا تھا وہ مل گیا۔ وہ کیا کہتا ہے؟ کہتا ہے کہ کیا گلیل میں سے کوئی اچھی شے آ سکتی ہے؟ کیا گلیل میں سے کوئی اچھی چیز آ سکتی ہے؟ وہ کہتا ہے خود چل کے دیکھ لے۔ اچھا، یہ آیت ہے خدا کے کلام میں سے، مقدس یوحنا رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل مقدس، باب نمبر 1 ہے، آیت نمبر جو ہے نا وہ 40 سے ہم شروع کرتے ہیں۔ اچھا میں یہاں سے پڑھ دیتا ہوں، باب نمبر 1، یوحنا کا باب نمبر 1۔ ہاں جی، یہ آپ مجھے بائبل مقدس میں نکال کے دیجئے کرے گا، جب بھی میں کوئی حوالہ بولوں نا تو یہ دیجئے مجھے۔ اچھا، لکھا ہے کہ ان دونوں میں سے جو یوحنا کی بات سن کر یسوع کے پیچھے ہو لیے تھے، ایک شمعون پطرس کا بھائی اندریاس تھا۔ اس نے پہلے اپنے سگے بھائی شمعون سے مل کر اس سے کہا کہ ہم کو خرستس یعنی مسیح مل گیا ہے۔ وہ اسے یسوع کے پاس لایا۔ یسوع نے اس پر نگاہ کر کے کہا، تو یوحنا کا بیٹا شمعون ہے، تو کیفا یعنی پطرس کہلائے گا۔ دوسرے دن یسوع نے گلیل میں جانا چاہا اور فلپس سے مل کر کہا میرے پیچھے ہو لے۔
اچھا آگے چل کے دیکھتے ہیں کہ 45 آیت میں فلپس نے نتنیل سے مل کر اسے کہا جس کا ذکر موسیٰ نے توریت میں اور نبیوں نے کیا ہے. جس کا ذکر موسیٰ نے توریت میں اور نبیوں نے کیا ہے، یعنی مقدس یہ سایہ نبی نے کیا ہے، وہ ہم کو مل گیا. وہ یوسف کا بیٹا یسوع ناصری ہے. انہوں نے اچھا کہا کہ وہ ناصری کہلائے گا، وہ بھی ہم بتاتے ہیں. نتنیل نے اس سے کہا کیا ناصرت سے کوئی اچھی چیز نکل سکتی ہے؟ اس کو کہتے ہیں رد کیا جانا، کہ بھئی وہاں سے کوئی چیز اچھی آ ہی نہیں سکتی. اس کو کہتے ہیں رد کیا جانا. پہلے آپ کہتے ہیں جی انہوں نے اس وقت یسوع مسیح کو رد کیا تھا. اس سے پہلے آپ کہہ رہے تھے مقدمے میں کہ جی انہوں نے بنی اسرائیل کو پہلے دن سے ہی رد کیا ہوا تھا. تو بنی اسماعیل کو پہلے رد کیا تھا یا بعد میں کیا تھا؟ پہلے آپ کہتے ہیں، انہوں نے اپنے مقدمے میں بولا نا، ویڈیو میں ہوا ہے، سب دیکھ سکتے ہیں بعد میں، کہ بنی اسماعیل کو تو یہودیوں نے پہلے دن سے ہی رد کر دیا تھا. دسو یہودی آ رہے نے، یعقوب دی اگوں اولاد ہے، یہودا دا قبیلہ ہے، تو یہودیاں نے پہلے دن تو ہی بنی اسماعیل نو رد کر دیتا سی. عجیب بات. اچھا وہ کہتا ہے کہ کی سر میں آپ کو بتاتا ہوں. آپ نے مجھے کہا نا، جب میں نے کہا نا کہ یسوع نے کہا مرکز 8:31 میں کہ وہ مجھے رد کریں گے، آپ نے کہا کہ یسوع کو صرف اس وقت کے لیے رد کیا گیا تھا. یعنی یسوع کو اگر اس وقت کے لیے رد کیا گیا تھا تو اس کا مطلب ہے بعد میں بھی کسی کو رد کیا گیا. آپ یہ بتائیں کہ بعد میں رد کیا گیا، یا پھر جیسے آپ پہلے کہہ رہے تھے کہ بنی اسماعیل کو یہودیوں نے پہلے دن سے ہی رد کیا. بنی اسماعیل کی آپ بات کریں، یہودی آ رہے ہیں حضرت یعقوب کی نسل میں سے. تو اچھا میں نا جلدی ایک آپ نے ویسے بات، آپ کا یہ شروع سے یہ رہا ہے کہ آپ خدا یسوع مسیح کے بارے غلط الفاظ استعمال کرتے ہیں، وہ نہیں کرنے چاہتے. ہمارے پاس بھی چیزیں ہیں، ہم نہیں چاہتے کہ ہمارے جو مسلم بھائی ہیں ان کا دل دکھے. ٹھیک ہے، عرب میں تو بہت ساری تفسیر القرطبی آپ دیکھ لیں، سورہ رعد کی 8 نمبر آیت کی تفسیر میں دیکھ رہے ہیں، وہاں پہ تو بہت ساری باتیں لکھی ہوئی ہیں. میں پڑھ دیتا ہوں، لائیں جی. وہ نکالے. رات کی جو ہے نا 13ویں سورت ہے اور 8 نمبر آیت کی تفسیر میں ہے. میں آپ کو بتا دیتا ہوں، ان کو حوالہ دے دیں، یہ خود بھی پڑھ لیں گے. ہمارے جو جنہوں نے بات کی، یہ مووی بنی تھی، یہاں پہ ایک بندہ ہے، ہم اس کو نہیں کہتے کیونکہ وہ جو ہے نا پیغمبر اسلام کی عزت نہیں کرتا. ٹھیک ہے، ہم اس کو نہیں مانتے. ٹھیک ہے، کیونکہ کسی کے جذبات مجروح کرنے کے لیے ہم نہیں آئے. ٹھیک ہے، وہ کیا نام ہے اس کا، یونس گوہر. وہ کیا کرتا ہے پیغمبر اسلام کی پتہ نہیں وہ شان بیان کرتا ہے یا ان پہ بہتان باندھتا ہے، یہ میں نہیں جانتا. وہ اپنی ویڈیو میں کہتا ہے، ان کو نکال کے بھی دکھا دیتے. وہ کہتے ہیں کہ پیغمبر اسلام کی جو پیدائش ہے نا، ان کے والد محترم کے فوت ہونے کے 2 سال بعد ہوئی تھی، اور وہ اس چیز کو معجزہ بناتا ہے. ٹھیک ہے، ویڈیو تو وہ بھی پڑی ہوئی ہے یوٹیوب پہ. ہم اس چیز کو نہیں مانتے. ہم کہتے ہیں کہ یار یہ بہتان باندھتا ہے، ان کا بغض ہے، ساری باتیں. اور یہ بات پتہ نہیں وہ کہاں سے کرتا ہے، لیکن عرب میں نا، نہیں سر میں تو کر ہی رہا ہوں. اب میری اس بات پہ بھی غور کریں نا جو میں کر رہا ہوں. آپ ڈسٹرب نہ کریں. آپ کہتے ہیں کہ مجھے، یہ آپ ٹائم برباد نہ کریں پھر میرا. ام الکتاب. اچھا جی، حضرت مالک نے، اچھا اس کو نا لفظ کو کہا گیا ہے حاملہ الفعل. حاملہ الفعل، ہاں، یعنی کہ جیسے وہ ہتھنی حاملہ ہوتی ہے نا، اس کا جو ایک پیریڈ کی بات کی. میں بتاتا ہوں آپ تفسیر القرطبی میں ہے. ٹھیک ہے، میں یہاں سے پڑھ لیجیے گا، میں موبائل ہی دے دیتا ہوں آپ کو تھوڑی دیر کے لیے. جی یہاں پہ لکھا ہے ایک دن حضرت مالک بن دینار بیٹھے تھے کہ ان کے پاس ایک آدمی آیا. اس نے کہا، اے ابو یحییٰ، 4 سال سے حاملہ عورت کے لیے دعا مانگو، وہ شدید تکلیف میں ہے. مالک سخت غصے ہوئے اور مصحف کو
اگر میری جو پروننسیشن ہے عربی کی، میں اس کے لیے پہلے آپ کو بتا دیتا ہوں، کیونکہ ہمارا جو ہے نا وہ لب و لہجہ نہیں ہے، وہ لب و لہجہ نہیں ہے، اس لیے مصحف کو بند کیا، پھر کہا یہ قوم ہمیں انبیاء خیال کرتی ہے، یہ قوم ہمیں انبیاء خیال کرتی ہے، یعنی جو تھے مالک بن دینار، انہوں نے کہا یہ ہمیں ہمارے لیے دعا مانگنے آتے، پھر بھی انہوں نے دعا کر دی. انہوں نے کہا اے اللہ، اب وہ کہہ رہا ہے کہ 4 سال سے حاملہ ہے، اور حضرت جو آپ کے جو ہیں مالک بن دینار وہ کہہ رہے ہیں اے اللہ اگر اس عورت کے پیٹ میں ہوا ہے تو اسے خارج فرما، اگر اس کے پیٹ میں بچی ہے تو اسے بچے میں تبدیل فرما، بے شک تو جس کو چاہتا ہے مٹاتا ہے اور جس کو چاہتا ہے رکھتا ہے. تیرے پاس تیرے پاس ام الکتاب ہے. حضرت مالک نے اپنے ہاتھ اٹھائے اور لوگوں نے بھی ہاتھ اٹھائے. آگے تھوڑا سا جب ہم آگے چلتے ہیں تو جب انہوں نے ہاتھ نیچے کیے نا تو اس سے میرا ٹائم ضائع ہو گیا، اس لیے میں جلدی جلدی بتا رہا ہوں کہ وہاں پہ لکھا ہے کہ 4 سال کا بچہ ایک کسی نے اپنے کندھے پہ بٹھایا ہوا تو اس کے دانت میں نکلے تھے اشارہ کو، یعنی کہ وہ 4 سال کی جو حاملہ تھی نا اس کے بیٹا ہو گیا تھا. اس میں آگے بھی آپ جا کے پڑھ سکتے ہیں کیونکہ اس میں ٹائم جو ہے نا سر میں بتا رہا ہوں، میں موبائل دین گیا بیت نہیں گیا جی. اعتراض یہ دیکھیں، جب اس نے یونس گوہر نے یہ بات کی نا کہ پیغمبر اسلام کے جو والد محترم تھے وہ 2 سال پہلے انتقال کر گئے تھے، یہ عرب میں ایک عام بات تھی. اس کو سمجھ کے ہم دیکھتے ہیں، جب یہ ان کے باعث میں نے بات کی، لیکن میں کرنا نہیں تھا چاہتا، یہ چاہتے ہیں کہ ہم ایسی باتیں کریں، ہم نہیں ایسے کرتے. ہم بے شک پیغمبر اسلام کو جو ہے نا نبی تسلیم نہیں کرتے، نہ ان کے نبوت پہ ایمان رکھتے، لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بہت سارے مسلمان دوسری آبادی جو ہے نا، یہ کہتے تھے نا تعداد کے حساب سے جو ہے وہ قوم وہ ہے، مسیحیوں کی سب سے زیادہ تعداد ہے. اگر یہ معیار ہے تو مسیحی جو ہیں آپ ان کو مان لیجئے، جتنے بھی ہیں اب 4 ارب نے 4 کروڑ نے جتنے بھی ہیں. آپ پاکستان کی بات نہ کریں، وہ جو وہ ایک پنجابی کی مثال ہے کیڑی نو پیالہ ہی دریا ہوں، وہ آپ پاکستان میں رہ کے جو ہے نا پاکستان کی بات نہ کریں، پوری دنیا میں دیکھیں. تو جب آپ بات کرتے ہیں، میں نے وہ آپ کو اعتراض کیا، آپ نے صرف آپ کی وجہ سے، کیا ہم ایسی بات نہیں استعمال کرنا چاہتے؟ دیکھیں ہم آپ کی کتب سے دیکھ رہے ہیں، ہمیں نہیں پتہ، وہ ہم تو کہتے ہیں کہ جو بھی بندہ آپ کے لیے قابل عزت ہے، آپ کی مقدس ہستی ہے، وہ ہندو کی ہستی ہے، گرو نانک ہے، سکھ ہے، جو بھی ہے، اس کا کوئی بھی فالوور ہے اس کو اس کا احترام کرنا چاہیے، وہ جیسا بھی اس کا ایمان ہے. ہم تو یہ کہتے ہیں، آپ یہ پتہ نہیں کس طرح کی باتیں کرتے ہیں. اب آ کے پھر ریبٹل شروع کر دیجیے گا، کنکلوژن میں ہم نے بات سمیٹا، اب آ کے پھر ریبٹل شروع کر دیجیے گا. جی سر میں نئی بات نہیں کروں، میں نے وہ بات آپ کو سمجھانی ہے جو آپ نے کہا ہے نا کہ کونے کا پتھر، میں اب اس پہ آ رہا ہوں. ٹائم کتنا ہوا میرا؟ 10 منٹ ہوئے. جی بالکل بالکل، میری بھی یہ دعا ہے آپ بھی بپتسمہ لیں. تو آپ میں نا بھائی انہوں نے بات بتائی ہے کہ جی وہ کونے کا پتھر تھے، ٹھیک ہے، اور انہوں نے جو کونے کے پتھر کی بات کی کہ جی دیکھیں کونے کا پتھر ہے. کونے کے پتھر کا جو میرے جو بھائی ہیں یہاں پہ اور جو ہمارے ناظرین ہیں وہ یہ جان لیں کہ کونے کا جو پتھر ہے نا وہ بنیاد میں ہوتا ہے. بنیاد میں ہوتا ہے. وہ بنیاد میں ہونے کا مطلب یہ نہیں یہ کونے دے پتھر دی گل ہو رہی ہے، بنیرے دے پتھر دی گل نہیں ہو رہی. بنیاد میں جو پتھر ہوتا ہے وہ پہلے رکھا جاتا ہے. ایک تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ آخری نبی ہیں، بعد میں کہہ رہے ہیں کونے دا پتھر نے. اب بائبل مقدس کی اصطلاح کو جب استعمال کرتے ہیں کونے کا پتھر، تو یہ جان لیجئے کہ بائبل مقدس میں کونے کے پتھر کا معنی یہ ہے کہ بنیاد کا پتھر، نیچے جو نیچے رکھا اس کے اوپر مکان ہو. دسو کوئی بندہ ایسا ہے بھی تواڈے وچوں یا ناظرین دے وچوں جیڑا پہلے گھر بنتے نیاں بعد چ رکھے؟ کوئی بھی نہیں. مینوں گل یاد آ رہی بڑی زبردست. ایک بادشاہ کا نا ایک بڑا شریر وزیر تھا. اس نے کیا کیا، اس نے سوچا کہ میں فلاں بندہ جو نا بڑا کاریگر اپنے آپ مانتا ہے، بڑا مانتا ہے اپنے آپ کاریگر، تو وہ کی کرتا ہے، میں پنجابی میں اس لیے بول رہا تھا کہ ہم پنجابی ہیں تو اب ذرا آپ کو انجوائے بھی کریں گے بات کو. تو اس نے کیا کیا، اس نے نا بادشاہ کو جو ہے نا غلط باتوں میں لگا دیا. اس نے کہا بادشاہ سلامت، مزہ تب ہے جب آپ محل بنائیں اور محل اوپر سے شروع کریں. نہیں تو نہیں شروع کرنا، محل جو ہے نا اوپر سے شروع کریں. تو جس کو اس نے پھنسانے کے لیے کہا تھا نا کہ جی محل اوپر سے شروع کاریگر کو، اس کو پتہ چل گیا کہ یہ نہ ہونا میرا چیزہ لے رہا، میرے خلاف گل کر رہا.
मैनू बहुत बुरा साबित कर रहा है। बादशाह ने कहा था कि मैं तुझे मार दूंगा अगर तू नहीं बना पाएगा। और उसने क्या किया, उसने एक तोता तैयार किया। उसने कहा, तोता तैयार करने से पहले उसने कहा मुझे मोहलत दी जाए। बादशाह सलामत ने कहा जी मोहलत दे दी, तैयारी कर ले। अब बादशाह ने करना क्या है कि मकान ऊपर से शुरू होना चाहिए, और कोने के पत्थर का मायने ये है कि पत्थर नीचे रखा जाता है, ऊपर नहीं रखा जाता। और मकान जब शुरू किया जाता है तो वह नीचे से ऊपर को शुरू किया जाता है, यानी जो बुनियाद है वो पहले रखी जाती है। खुदा यीशु मसीह ने कहा, अच्छा आपने बात की तो मैं आपको थोड़ा सा भाई ने हवाला दिया, मैं शुक्रगुजार हूँ उनका। इफ्सियों 2 बाब उसकी 19 आयत में लिखा है, बस अब तुम परदेसी और मुसाफिर नहीं रहे बल्कि इफ्सियों 2 बाब, हाँ जी, उसकी 19 आयत तुम मुसाफिर नहीं रहे बल्कि खुदा के मुकद्दसों के हमवतन और खुदा के घराने के हो गए हो, और रसूलों और नबियों की नींव पर जिसके कोने के सिरे का पत्थर खुद मसीह यसू है तमीर किए गए हो। शुक्रिया। नहीं कोई नहीं बड़ा इशारा ही काफ़ी होता है। तो जब मैं बात कर रहा हूँ कि कोने का पत्थर जो है वो नीचे होता है, अब ये बात कर रहे हैं वो बादशाह सलामत वाली कि मकान उत्तों शुरू होना चाहिए। एंड पे क्या आता है, ऊपर वाला, जिन्होंने बनेरा छत लेंटर जो भी कह देने हैं। अब आप ये कर रहे हैं, पैगंबर इस्लाम को आप आखिरी नबी भी साबित कर रहे हैं, और ये भी कह रहे हैं कि वो कोने का पत्थर है। यहाँ तो वो कोने का पत्थर है, यहाँ वो आखिरी नबी है। ये बात करें, कोने के पत्थर का मायने ये है कि वो पहले आएगा, आखिर में नहीं आएगा। और खुदा यीशु मसीह के जो कलाम है वो यूहन्ना के पहले चैप्टर में तो लिखा है कि हर एक चीज़ उसके लिए उसके वसीला से पैदा की, वो सारे यहाँ तो पहले हुए। तो जब आप बात करते हैं इस मिसाल की, तो देखें ये एक आपकी सोच है, आपके ख्याल हैं, आप कुछ भी कह सकते हैं, हम आपको कब मना करते हैं जी। लेकिन मेरा दावा जो है ना वो वही का वही है। आपने ये साबित किया कि आप जो है ना इस बारे में लाइल्म हैं और आपको सीखने की ज़रूरत। जैसे आपने कहा जी मुझे सिखाना चाहिए, मेरे से सीखें, आप मेरे से सीख लें। मैं आपको बताता हूँ, वो दोबारा निकालिएगा ज़करिया 10 और 3 और 4 बाइबल मुकद्दस में से निकालिएगा जी, 10 और 4 में, और 10 की 3 और 4 में। जैसे पहले मैं दोबारा पढ़ना चाहूँगा आप सबकी खिदमत में। लिखा है, फिर मैं पढ़ देता हूँ ताकि आप इसको गौर करें, गौर व फिक्र करें। मेरा गज़ब चरवाहों पर भड़का है और मैं पेशवाओं को सज़ा दूंगा। ये किन की बात हो रही, पेशवाओं की, चरवाहों की। अब जिन भाइयों को, हमारे मुस्लिम भाइयों को या नाजरीन में ऐसे या मसीही भाइयों को किसी को मालूम नहीं चरवाहे का मतलब होता काहिनी होता है, हम उसको काहिनी समझते हैं, ठीक है, काहिन चरवाहा, ये तो आपको पता ही है जी, बहुत शुक्रिया। तो लिखा है कि मेरा गज़ब जो है चरवाहों पर भड़का है और मैं पेशवाओं को सज़ा दूंगा, यानी मजहबी पेशवाओं को मैं सज़ा दूंगा। किस बात की सज़ा दोगे जी, कोने के पत्थर को रद्द करने की, कोने के पत्थर को रद्द करने की मैं उनको सज़ा दूंगा। और फिर कहता है कि ये जो मर्जी कर लें, पत्थर ने जिथों आना है उथों आके ही रहना है, ये जो मर्जी कर ले। बनी इस्माइल से कह लें, यहाँ पे लिखा है बनी यहूदा के कबीले में से आएगा। सर मैं पढ़ते रहा वहाँ, हम मैनू गल भी तो करन दियो ना, मैं आयता पढ़ के टुर जावा। कोई बात, मैं भूलता नहीं हूँ, टाइम गुजरता है तो कोई बात नहीं है। उन्हीं में से वो भुलन की गल है कि जिदा खादा हो कभी भुल नहीं सकता, तो असं यसू का खाने तो वो गुण गाने हैं। उन्हीं में से कोने का पत्थर और खूंटी और जंगी कमान और सब हाकम निकलेंगे। देखे साफ वाजिया है बात। अब ये ना माने तो कोई बात नहीं, हम तो वैसे भी अब कहते हैं ना माने, भाई हमारे लिए कुरान मजीद और अहादीस जो है हमारे लिए हुज्जत है ही नहीं, हम क्यों माने भाई। मैंने पहले भी आपको ये कहा है कि आपका जो दावा है ना वो दावा है, उसको कोई दलील कोई सबूत नहीं है, ठीक है, कि वही हैं। मैं कह दूंगा जी मैं कोने के सिरे का पत्थर हूँ क्योंकि मैं अपने घर को लेके चल रहा हूँ। मैं तो इस्माइल दी ला चो आना ही नहीं चाहता,
ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਅਗਰ ਤੁਮ ਮਸੀਹ ਕੇ ਹੋ ਤਾਂ ਇਬਰਾਹਿਮ ਕੇ ਵੀ ਹੋ, ਮੈਨੂੰ ਕਾਹਦੀ ਲੋੜ ਹੈ। ਚੰਗੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੋ। देखें, कोने के सिरे का पत्थर जो है ना, वो ये है बुनियाद है जिसके सर के ऊपर पूरा घर होता है, ठीक है। लिखा कि खुदा घर बना रहा है। किड़ा खुदा घर बना रहा है? यहोवा खुदा घर बना रहा है। कहाँ पे घर बना रहा है? आप अब देखें, घर में जो है ना नौकर जाते हैं, चरवाहे जाते हैं, जो भी जाता है। पैगम्बर इस्लाम के बनी इसराइल में आए थे? नहीं आए थे ना भाई। आप बनी इस्माइल की बात कर रहे हैं, ठीक है। बनी इस्माइल में से आए थे जी, बनी इस्माइल, मतलब ठीक है, आप जो भी कहें, वो भी आपका नस्बनामा मेरे ख्याल से नहीं मिलता, ठीक है, बने इस्माइल के साथ। और एक आप सब पता नहीं, अब हमारे जो भाई हैं यहाँ पे, वो उनका कौन से फ़िरके से ताल्लुक़ है, जो मुस्लिम भाई हैं या नाज़रीन जो देख रहे हैं, तो आप दरूद शरीफ इब्राहिमी भी पढ़ते हैं। तो दरूद शरीफ इब्राहिमी में कहा गया है कि ए अल्लाह, जिस तरह तूने रहमत फरमाई अपने बंदा इब्राहिम पर, इसी तरह और उसकी आल पर, वाला आले इब्राहिम। फिर लिखा है कि जिस तरह तूने रहमत फरमाई हज़रत इब्राहिम पर, उसकी आल पर, औलाद पर, ठीक है, इसी तरह रहमत फरमा पैगम्बर इस्लाम पर, उनकी आल पर। अब मुझे ये बताएं कि उनकी आल और पैगम्बर से, उनकी आल औलाद से अगर पैगम्बर इस्लाम बाहर हैं तो ही उनके लिए कहा जा रहा है ना कि उन पर भी रहमत फरमा। सादी सी बात है, इसमें कोई वो बात ही नहीं है। देखिए, अभी आप कह रहे हैं कि बेटा है वो हज़रत इब्राहिम का, हज़रत इस्माइल, वो तो हम मानते हैं, लेकिन आप ये साबित करें दरूद शरीफ इब्राहिमी के मुताबिक तो पैगम्बर इस्लाम जो हैं वो बनी इस्माइल से साबित ही नहीं होते। यानी कि एक बार आप दरूद शरीफ पढ़ रहे हैं जनाब, बरकत जैसी आप मुआजना कर रहे हैं कि भाई इब्राहिम की जो आल औलाद है उस पर जो बरकत दी गई वो हमें चाहिए, और पैगम्बर इस्लाम के लिए आप ये दरूद शरीफ पढ़ते हैं कि भाई उन पे चाहिए, आगे उनकी आल पे चाहिए। तो इसका मतलब ये है कि दोनों लहदा हैं। ये तो कोई बात ना हुई। आप बहुत सारे इतराज़ करते हैं। आपने कहा जी पैगम्बर इस्लाम ने बहुत से लोगों को सजाएं दी, वो जंग वाली बात इन्होंने की। खुदावन यीशु मसीह और आपकी किताब मुक़द्दस, आप जिस किताब मुक़द्दस कहते हैं, उसके मुताबिक खुदावन यीशु मसीह अभी ज़िंदा है। सब्र रखें, कुछ नहीं होता। वो भी आएंगे, उन्होंने बड़ा बड़ा कुछ करना है, और वो आके शरीरों को, कलाम मुक़द्दस में लिखा है जिन्होंने उसे तंग किया था, उसे मारा था, वो उसके सबब से छाती पीटेंगे। और इसके लिए ज़बूर 2 और उसकी 12 आयत निकालिएगा। गाल नहीं हो गई? ज़बूर 2 और उसकी आयत 12। मैं पढ़ देता हूं, मैंने निकाल लिया, गौर कीजिएगा, सारे सुन लीजिएगा। कलाम मुक़द्दस में लिखा है बेटे को चूमो, बेटे को चूमो, ऐसा ना हो कि वो कहर में आए और तुम रास्ता में हलाक हो जाओ, क्योंकि उसका गज़ब जल्द भड़कने को है। मुबारक हैं वो सब जिनका तवक्कल उस पर है। आमीन। बेटे को चूमो, पयो वारे से ओदी इज़्ज़त करो। ये कहते हैं जी हम हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की इज़्ज़त करते हैं, यानी खुदाम यीशु मसीह की हम इज़्ज़त करते हैं। तमसील के मुताबिक नहीं आप करते। आप कह रहे हैं आधी इज़्ज़त कर रहे हैं, जैसे कह रहे हैं आप आधा मानते हैं, आप आधी इज़्ज़त करते हैं। वहाँ पे लिखा है कि उन्होंने बेटे के इख्तियार को रद्द किया। ये कोई गलत बात तो नहीं कह रहा, तमसील से हट के तो मैं बात नहीं कर रहा। ਤੁਸੀਂ इधरों जी ਉੱਥੇ ਝੂਠ ਲਿਖੇ ਦਾ मतलब है ਝੂਠ है, ਇੱਥੇ है ਝੂਠ है। वो गल करो जी तमसील के मुताबिक है जी, फलाना झूठ है जी, टमकाना झूठ है। ये क्या बात हुई? जब झूठ पे बात होगी, तहरीफ पे बात होगी, तो उस पर कर लेंगे। हाँ जी, मैं देता हूँ, 1 मिनट ठहरिए, मैं देता हूँ, ज़रा उस पर आ लेने दें मुझे। ये थोड़ा टाइम देखो की होया, 3 मिनट रह गए हैं या तो बात शर्त जो है ना वो बेटा है, शर्त बेटा। आप तमसील में रहिएगा, मेरी सबसे गुजारिश है, देखने वालों से यहाँ पे जो बैठे हैं वो भी, और जो भाई बाहर खड़े हैं उनसे भी, कि जब आप कलाम सुनते हैं, कोई भी चीज़ सुनते हैं, उसको उसकी तह तक जाइए। बाल की जो खाल है वो उतारनी है, बाल नहीं उतारने। हमने बाल को देखना है कि बात कहाँ तक जा रही है। तमसील की बात हो रही है
کہ تمثیل میں کہا گیا ہے کہ شرط جو ہے وہ بیٹے کو بیٹا ماننا ہے. انہوں نے بیٹے کو بیٹا تو سمجھ لیا کہ یہ اس کا وارث ہے. کیا آپ بیٹا سمجھتے ہیں؟ نہیں سمجھتے. اور بیٹے کو بیٹا جان کر بھی اس کے اختیار کا کیا کیا؟ انکار کیا. اور وہ چاہتے ہیں کہ اس پہ قبضہ کر لیں. یہی کام آپ کر رہے ہیں کہ بیٹے کا انکار کریں کہ وہ بیٹا نہیں ہے. یہ کہہ رہے ہیں جی ہم عزت کرتے ہیں. یہ کس طرح کی عزت ہے بھائی؟ آپ اس کے اختیار کی عزت کریں کہ وہ بیٹا ہے, اس کے پاس اختیار ہے, وہ گھر کا مختار ہے. یہ کیا بات ہوئی کہ آپ جی کہہ رہے ہیں جی میں عزت کرتا ہوں تو میں بیٹے کی عجیب بات ہے. پتہ نہیں کیا آپ ثابت کرنا چاہ رہے تھے. خیر کتنے منٹ رہ گئے جی؟ 2 منٹ رہ گئے. ثابت تو آپ کچھ نہیں کر پائے. میرے کچھ چیزیں رہ گئی تھیں, میں نے کہا چلے میں وہ آپ کی خدمت میں اگر پورے وقت پہ مل سکی. جی میں نا ایک آخری بات کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں قرآن مجید کی جو ایک آیت مقدسہ جو یہ کہتے ہیں, دیکھیں ہم احترام کرتے ہیں ان کا, ہمارے بھائیوں کا, اور ہم ان کو اتنی عزت ہی دینا چاہتے ہیں, ٹھیک ہے, جتنے ہم اپنے بھائیوں کو دیتے ہیں. خدا یسوع مسیح نے کہا کہ اگر تم صرف اپنوں کو ہی سلام کرتے ہو کیا زیادہ کرتے ہو؟ اگر اپنوں کی ہی سلامتی چاہتے ہو تو ہم آپ کی بھی سلامتی چاہتے ہیں. قرآن مجید میں سورۃ نمبر 8 آیت نمبر 30, ٹھیک ہے, میں صرف پلاننگ کی بات کروں, میں آپ کو اس لیے والا تاکہ آپ سمجھ سکیں, یہ کوئی نئی بات نہیں ہے, میں صرف آپ کو بتا رہا ہوں. لکھا ہے کہ اللہ, انگلش کی بات بتا رہا ہوں, کہ اللہ از دا بیسٹ پلانر, کہ اللہ جو ہے وہ بہتر طریقے سے تدبیر کر سکتا ہے, بہتر طریقے سے مکان کو بنا سکتا ہے. اب مجھے یہ بتائیں, اب پیغمبر اسلام بعد میں آ رہے ہیں, ٹھیک ہے, تو یہ کون سی پلاننگ ہے کہ جو کونے کا پتھر ہے وہ بعد میں آ رہا ہے جو کہ نیو میں لگنا چاہیے؟ جی سر بہت شکریہ, بہت شکریہ جی. بس یہی ہے میری بات کہ اللہ تعالیٰ جی کے بارے میں قرآن مجید میں آیا کہ وہ بیسٹ پلانر ہے, اچھی تدبیر ہے ان کے پاس. ہم بھی مانتے خدا بیسٹ پلانر ہے, ٹھیک ہے, اس جیسا اور کوئی نہیں, جو وہ چاہتا ہے وہ کرتا ہے, اور اس کی بات میں کوئی بھی شک نہیں ہے. سو خداوند آپ سب کو برکت دے. اور یہ میرا جو تھا یہ ریبٹل وہ یہی تھا, تو آگے دیکھتے ہیں کنکلوژن میں. بہت شکریہ. 5 منٹ 5 لکھے نہیں 5 منٹ. چلو ان کو 7 منٹ دے. چلو ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ بڑے اچھے طریقے سے ہم سبوں نے بیٹھ کر باتیں سنی ہیں. اب 3 سوالوں کا سلسلہ ہے. کلوزنگ ریمارکس ہے. اب جو وقت ہے صرف بالکل تھوڑا ہے, اس میں چلو 7 منٹ کے سامنے بیٹھ, ٹھیک ہے, ہم متفق ہیں کہ اس میں جو سوال ہیں وہ کوئی اعتراض ہے کر سکتا ہے, جواب دے گی. نئی بات نہیں, وہ جو باتیں ہوئی ہیں ان میں سے کوئی بھی سوال آپ میں سے بھی کوئی کر سکتا ہے اور ان بھائیوں میں سے بھی کر سکتا ہے. نہیں, تھینک یو جی, تھینک یو جی. بڑا ٹائم تھوڑے ٹائم میں وقت بھی بچ جائے گا. تو شکریہ. میں دعوت دوں گا حکیم صاحب سے کہ وہ آئیں گے اور وہ 5 منٹ میں اپنی بات کریں گے. جی چند ایک باتیں رہ گئی تھیں جن کا میں اپنے ریبٹل میں جواب دینے سے رہ گیا. پہلی بات انہوں نے کہا تھا جی, نہیں پچھلی باتوں کا جواب ہے. اللہ یہوہ نہیں, نیا اعتراض کروں گا تو بات کیجیے گا نا, کیا کر رہے ہیں یار, اب ٹائم شروع کرنا ہے یار آپ. ہاں جی, انہوں نے کہا کہ اللہ یہوہ نہیں ہے, یہوہ اللہ نہیں ہے. قاموس الکتاب دینی, یہ جناب ان کی کتاب ہے قاموس الکتاب. اس قاموس الکتاب میں یہوہ کا معنی لکھا ہوا ہے زندہ اور قائم, اور انہوں نے نیچے لکھا ہے کہ قرآن کریم میں ہے حی القیوم, یہ معنی ہے یہوہ کا. یہ پکڑ,
अच्छा अब सुने, अब मैं चैलेंज करता हूं, बाइबल न्यू टेस्टामेंट में मत्ती की किताब से लेके मुकाशफा तक एक दफा मुझे लफ्ज दिखा दें यहोवा, एक दफा बस। वहां कैरियोस है, वो यूनानियों का देवता था, यूनानियों का बुत था कैरियोस, वहां उसको खुदा बनाया हुआ है। ग्रीक चेक करें आप, ऐदनामा जदीद में कोई यहोवा नहीं है। अच्छा बात ये है कि ये ना पुराने का जवाब दिया आपने, ये चैलेंज किया था, मैंने तो उसका जवाब दिया है। उसे अल्लाह कहें, रब कहें, रहमान कहें, हय्युल कयूम कहें, यहोवा कहें, सब नाम उसके हैं। ये आपके अब अरबी की बाइबल देखें, अरब जो असल पुराने किब्ती मसीही हैं, हर जगह अरबी की बाइबल में अल्लाह अल्लाह अल्लाह। ये यहाँ के देसी मसीहियों की पैदा करदा जहालत है भाई, ये कोई बात नहीं है, एक ही बात है। अच्छा जी, इन्होंने कहा जी यस्सु कोने का सिरे का पत्थर है। मेरी समझ में नहीं आता, अकल कहाँ चली जाती है। सोचें, यस्सु तो ये कह रहे हैं कि बेटे को कत्ल कर दिया, अब कोने का सिरे का पत्थर आएगा, तुमसे खुदा बादशाही ले लेगा और दूसरी कौम उसको खुदा बादशाही देगा। रोज़े रोशन की तरह वाजे हो चुका है, आप माने या ना माने। अच्छा बात सुने, इन्होंने एक मिसाल सुनाई है बादशाह की, एक मैं भी ना सुना दूं? एक ना उसके जवाब में है, जवाब में सुने यार। एक तरखान था ना उसका जवाब है, उसका जवाब है सुने, उसका जवाब है सुने, उसका जवाब है। तरखान था, लकड़ आ रहा था, वो जंगल में गया लकड़ियां काटने, बुद्धू इतना था जिस लकड़ी पे बैठा था उसी को काटता रह गया, जब वो काटी तो धड़म से नीचे गिरा। यही काम इन्होंने किया। ये कहते हैं कि खातमुन नबीयीन था तो वो उसको पहले आना चाहिए था, आखिरी नबी पहले आ, तो ये इतराज तो यस्सु पर भी हो गया। आदम पहले आए, इब्राहिम पहले आए, नूह पहले आए, इसहाक सुन ले नहीं, इसा आपने किया है, आपके इतराज का जो यार ऐसे ना करे, बोले ना, ये असूल के खिलाफ है, बोले ना, इतराज का जवाब है यस्सु बनी इसराइल के आखिरी नबी यस्सु है, बनी इसराइल के आखिरी नबी। इनके असूल के मुताबिक यस्सु कोने का सिरे का पत्थर नहीं है, क्योंकि वो तो आखिर च आया है, तो वो तो नींह च लगना सी, पता ही नहीं है आपको। अब सुने मेरी बात, ज़माना कदीम में ना आप वो देखें, वो फ़िरौन ने जो बनाई हुई है ना इमारतें, वो 10-10 फुट का एक पत्थर है, वो भाई नीचे से लेके ऊपर तक एक ही पत्थर होता था, कोना एक ही पत्थर होता था, वो नीचे से लेके ऊपर तक, वो नींव भी है, वो ऊपर। अच्छा उसके ऊपर अगर दूसरा लगाए पत्थर, वो एक ही है, वो कोना है, बात कोने की हो रही है, कोने का सिरे का पत्थर। अच्छा मेरे गाल सुनो, कोने पे जहां आके एक ये ईंट लगेगी, इसके ऊपर दूसरी लगेगी, तीसरी, ये सारी कोना ही है, बात कोने की हो रही है। तो जो इतराज आप कर रहे हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले आते तो यस्सु को भी पहले आता, ये कोई दलील नहीं है आपकी, ये तो हमें बस आपने ना वो। अच्छा इन्होंने कहा यस्सु को रद्द किया, मैं तो कह रहा हूं यस्सु को इन्होंने उस वक्त रद्द किया जब यस्सु ने कहा कि तुमसे खुदा की बादशाही ले ली जाएगी। बाइबल में उसी जगह लिखा है कि वो इस वजह से उसको यस्सु को मारना भी चाहते थे, और उन्होंने कहा खुदा ना करे। अच्छा तो बनी इस्माइल को कब उन्होंने रद्द किया? ये यहूदी जो है ना, जब ये बाद में ये बिगड़ गए, इनके आपस में शरीका होता है ना, शरीका वो उनका शरीका था, तो वो कहते थे वो तो लौंडी है जी, वो लौंडी दी नस्ल है जी, और जनाब पाल ने भी उनको अपने ऐदनामा जदीद में लौंडी की नस्ल लिखा है। उनकी हर फजीलत का इनकार किया है बाइबल ने, हजरत इस्माइल की हर फजीलत का इनकार किया, तो उनको तो रद्द किया गया है, और लिखा है कि छोड़ी हुई की औलाद से, शोहर वाली की औलाद से छोड़ी हुई की औलाद ज्यादा होगी। अब इन्होंने कहा, अब सुने, अब इन्होंने कहा कि हम मसीही दुनिया में सबसे, ये भी आपका झूठ है कि मसीही दुनिया में सबसे ज्यादा, गलत बात है आपकी। यूरोप ज्यादातर पैदा वो मसीहियों के घर में हुए हैं, मसीही रह कोई नहीं गए, वो सारे नहीं जी लगा 7 मिनट। अच्छा वो सारे मुल्हिद हो चुके हैं। बात ये नहीं हो रही, बात ये हो रही है हजरत मसीह आए हैं तो उनके सहाबी कितने थे, उनको किस किस ने माना?
मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए हैं, आखिरी खुतबा में 1.5 लाख सहाबी हैं, 1.5 लाख के करीब। और ये भी बाइबल की पशीन गोई है कि 1,44,000 उस बर्रा के पीछे पीछे चलते हैं। नहीं, बात जवाब है, जवाब में है, जवाब में है यार, टाइम ना ज़ाया करो। अच्छा, इन्होंने कहा जी इफिसियों 2:19 में पौलुस ने कहा कोने का सिरे का पत्थर मसीह है, यीशु है। वो करे पौलुस का दावा है, मसीह का नहीं। मसीह तो ये कह रहे हैं बेटे के कत्ल होने के बाद खुदा इनसे बादशाही ले लेगा और उस कौम को देगा। ये इनके दावे तो मैंने आपको बता दिए, मैंने 2-3 आपको चैलेंज किए हैं कि वो निकाल के दिखाएं मुझे आप, ये कोई बात नहीं है। अच्छा, इन्होंने कहा जी पेशवाओं को सजा दूंगा, मजहबी पेशवाओं को, तो बिल्कुल मजहबी पेशवाओं को सजा दी ना खुदा ने, वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से दी ना उनको। मैंने कहा था जो इस पत्थर पर गिरेगा वो भी पिस जाएगा, और जिस पर वो पत्थर गिरेगा वो भी पिस जाएगा। इन्होंने इकरार कर लिया कि यसु मसीह ने कहा यसु मर नहीं गया जी, उन्हें आना है, जो आना है उदो वो करेगा, यानी इकरार कर लिया कि वो नहीं है। उसकी तो निशानी ये है कि जो इस पर गिरेगा वो भी पिस जाएगा, जिस पर वो गिरेगा उसको भी पीस देगा, और ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिवा कोई नहीं है। अच्छा, इन्होंने कहा जी इन्हीं में से सब हाकम निकलेंगे, जबकि ये मैं पहले भी इसका जवाब दे रहा हूँ, ये यहूदियों का दावा है। क्या सारे बादशाह यहूदियों से आते हैं और कहीं से कोई? ये यहूदियों का ज़ाती दावा है, इससे बाइबल की भी तकजीब होती है। मसीह का ये कहना है। एक मिनट, अच्छा, इन्होंने एक बात की, सुन ले यार, मेरी बात, मैं इनकी बाइबल से हवाला दे रहा हूं कि इनकी बाइबल में लिखा है कि मसीह जो हमारे लिए लानती बना। ये पता है क्या कह रहे हैं वो जी? यूट्यूब में कोई बंदा है, क्या नाम है जी उसके बंदे का, उसने जी वीडियो बनाई हुई है, और क्या है जी, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने वालिद की वफात के 2 साल बाद पैदा हुए। हमारी किसी मोतबर किताब से सही सनद के साथ आप ये पेश कर दें, लोगों के इल्ज़ाम की क्या बात है? मैं आपकी बाइबल मुकद्दस से हवाला दे रहा हूँ, ये मुझे हवाला दे रहे हैं यूट्यूब का। कौन है? कोई गल, हवाला नहीं देता जा रहा, आपकी बात का जवाब दिया है, आपकी बात का जवाब दिया है। अच्छा, इन्होंने कहा जी दरूद इब्राहिमी क्यों पढ़ते हैं? वो भाई 2 नस्लें हैं, इसहाक की नस्ल और इस्माइल की नस्ल अलग है। इसहाक की नस्ल के साथ खुदा ने जो वादा किया नबूवत उनमें आई, ये वो बात है। ठीक है जी, ठीक है ना, ओके, शुक्रिया यार, क्यों रौला पाते हो यार, मेहमान आ चुके हैं। थैंक यू, गॉड ब्लेस यू। नहीं रोना की बड़ा अच्छा है जी। मैं बताना चाहता हूँ कि ये पहला मौका है कि हम सब सुन रहे हैं बातें, वो भी खुदा के कलाम में से बता रहे हैं, वो भी बता रहे हैं कि हम सब सुन रहे हैं और अच्छा लग रहा है, खुशी भी हो रही है कि हम दूसरे की बात भी सुन रहे हैं। थैंक यू। अब मैं दावत देता हूँ खुदा के खादिम पास्टर साहब को कि वो आएंगे और वो भी अपना जो है क्लोजिंग रिमार्क्स कहेंगे। आए, थैंक यू जी, बहुत शुक्रिया। देखें, हमारे जो फाजिल दोस्त हैं, इन्होंने कहा कि वो यहोवा खुदा के बारे लोग ऐसा तस्वर करते, वैसा तस्वर करते। देखें, लोग जो हैं वो तो अल्लाह ताला के बारे में बहुत सी बातें कहते हैं कि वो चांद का खुदा है, वो चांद खुदा है, हुबल है, ठीक है, तो आप ये मान लेंगे। उसके बाद में लिखा है कि कुरान मजीद में कि लात मनात उज़ा कहते हैं कि खुदा की 3 बेटियाँ हैं, और अजीब बात है कि खुदा के लिए बेटियाँ और इनके लिए बेटे, ठीक है, तो आप ये मान लेंगे बात? अजीब बात करते हैं कि आप यहोवा के बारे में लोग कहते तो हम मान लेंगे। बाइबल की बात हमने की है, आप कुछ भी कहते रहें। बाइबल की बात क्या आपने बाइबल से साबित करना था कि पैगम्बर इस्लाम जो कोने का पत्थर है। खैर, मैं अपनी समरी दूँ, एक चीज़ मैं इनके बारे में कहना चाहूँगा कि काफ़ी अरसा पुरानी बात है, तारक अजीज़ शो किसी ने सुना होगा, उसमें सवाल किया था किसी तारक अजीज़ साहब ने, उन्होंने कहा जी दुनिया की सारे नालों वड्डी आबादी जिहड़ी है वो किहदी है? बंदा एक उठ्या, उन्हें आख्या इस्लाम। आप शो निकाल के देख लीजिए, कहा जी बैठ जाओ, इन्हें तो प्रोटेस्टेंट होने, ठीक, ये क्या आप कैसी बात कर रहे हैं? इबादी है, ये किस तरह की बात कर रहे हैं कि ईमान की बात है। बहुत से हमारे जो मुस्लिम भाई हैं उनका ईमान आप जैसा नहीं है, तो क्या वो मुसलमान नहीं है?
یہ کس طرح کی آپ بات کرتے ہیں؟ جو تعداد کی بات کرے، تعداد کی بات ہے، اس کو تعداد کی طرف ہی رہنے دیں. اور آپ کہتے ہیں جی مسیح کا پہلے آیا. آپ مسیحوں کا ایمان تو سمجھیں کہ جو اس کے جو ماننے والے ہیں خدا کا بیٹا مانتے ہیں، خدا مانتے ہیں. ٹھیک ہے، ابتدا بارگاہ میں یا ان کے سامنے بیٹھے ہوتے تھے، تو اگر کوئی وہ بات کرتے تھے نا، جو بات کرتے تھے، تو اگر تو پیغمبر اسلام اس پہ کہہ دیتے تھے نا کہ یہ نہیں کرنی، ٹھیک ہے، تو وہ ہو جاتا تھا کہ یہ بات ویلڈ نہیں ہے. اور اگر پیغمبر اسلام اس بات پہ نہ ہاں کہتے تھے نہ کہتے تھے، خاموش، اس کو کہتے ہیں خاموش تائید. ٹھیک ہے، یہ اصول حدیث میں تقریری حدیث ہے. اسی طریقے سے کئی بار خدا یسوع مسیح کو جب بیٹا کہا گیا ہے، ٹھیک ہے، تو مسیح خداوند نے اس کی خاموش تائید کی ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ سر. بالکل اسی طرح ہمارے بھائی تیسرا سوال بھی کریں گے تاکہ ہم سنیں. ہاں جی، آ جائے بھائی، آ جائے. بڑے اچھے بزرگ، تانوں کہہ کے بلایا. تھینک یو جی، تھینک یو. میں چلنا پیا تو صحیح چلو نہیں، میں کہڑا بند کرنا ہے. میرا نام محمد اصغر راٹھور ہے. میرا تعلق شہر گجرانوالے سے ہے. تو محترم جناب پاسٹر محمود منور صاحب نے اپنی سپیچ میں یہ فرمایا کہ ہم صرف یہودیت اور عیسائیت کو ہی الہامی مذہب مانتے ہیں اور کسی کو نہیں مانتے. تو سوال میرا یہ ہے پاسٹر صاحب سے کہ کیا بائبل میں جو کچھ لکھا ہوا ہے وہ تمام کا تمام الہامی ہے؟ میں ایک دو مثال دے کے ختم کروں گا. جیسا کہ سیموئیل 2 میں 11 اور 12 میں یہ ہے، پیچھے ہی مضمون چل رہا ہے کہ داؤد علیہ السلام کے بیٹے امنون نے اپنی حقیقی ہمشیرہ تمر سے جبراً زنا کیا. تو اب کیا یہ چیز جو ہے یہ واقعات الہامی ہے؟ اور موجود ہے اور نہیں تقریر. جی دیکھیں، یہ موضوع ایک منٹ سن لیجیے گا. یہ اب ہو گیا کویسچن، اب وہ کر گئے ہیں. نہیں رہنے دے، کوئی بات نہیں، اب سوال ہو گئی. دیکھیں یہ بات نہیں ہوتی. آپ نہیں، وہ تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن یہ اصول نہیں ہے. ٹھیک ہے، آپ بیٹھے، بہت شکریہ. دیکھیں باقی مجھے بات کرنے دیں، پھر آپ. جی ٹھیک ہے سر، میں پھر بھی تواڈے نال پیار محبت کرنا وا. نہیں، مینوں ہن پیار محبت دا اظہار کرن دیو نا. تسی سپیچ کر کے کویسچن کیتا. بائبل مقدس دی اے خوبصورتی کہ کدی کسی دا گناہ لکایا نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہ میں تواڈے واسطے کہنا نہیں، یہ میرے نال کراس کویسچن نہ کرو. میں تواڈی محبت ایڈی بھی نہیں ہے کہ تسی کراس کے اصول توڑو. ٹھیک ہے، ٹھیک، تواڈے نال محبت ہے. انہوں نے پوچھ لو، میں تانوں کہہ کے نہیں بلایا جی. ہاں جی، بہت شکریہ جی. کویسچن کرنے دے بھائی کو. سوال یہ ہے کہ کیا عیسیٰ علیہ السلام نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ میں ہی وہ کونے کے سرے کا پتھر ہوں؟ آپ نے مناظرہ میں میری بات پورے طریقے سے سنی نہیں. ٹھیک ہے، جیسے بھائی کہہ رہے تھے کہ پیغمبر، میں نے مناظرے میں پہلے بھی کہہ دیا، میں نے کئی مرتبہ کہا ہے، میں پھر کہہ رہا ہوں کہ خداوند یسوع مسیح، دیکھیں جب آپ کوئی بھی کہانی پڑھتے ہیں نا، اس کا آگے نتیجہ نکلتا ہے، مورل نکلتا ہے. ٹھیک ہے، جو آپ کہتے ہیں کہ جی ایک فلاں تھا، اس کا نتیجہ یہ ہے، جیسے لالچ بری بلا ہے، ساری کہانی سناتے ہوئے آگے اس کا نتیجہ بتایا جاتا ہے. خداوند یسوع مسیح جب کونے کے سرے کے پتھر کی بات کر رہے تھے نا، ٹھیک ہے، اس کی جو ہے نا کنفرمیشن، دیکھیں ہم نے آپ نے کنفرمیشن لینی تھی بائبل مقدس سے کہ کونے کے سرے کا پتھر جو ہے نا، بائبل مقدس میں جو لکھا ہے نا، کیونکہ پیغمبر اسلام کا میں اس پہ آ رہا ہوں. پیغمبر اسلام کا دعویٰ یہ ہے کہ میں کونے کے سرے کا پتھر ہوں. آیا جو پیشن گوئی ہم کہنا چاہ رہے ہیں اس سے ثابت ہوتا ہے کہ وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں یا نہیں کہہ رہے. ابھی یہ بھی پتہ نہیں ہے کہ کس نے یہ حدیث بنائی ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ ہمارے جو مسلم بھائی ہیں وہ کہتے ہیں کہ ضعیف بھی ہو جاتی ہیں. تو میں آپ کی بات پہ سر باقی بھی بنے تو ہی کراس کویسچن ہے کہ نہیں میں جواب دے رہا. ٹھیک، نہیں حوالہ میں کا تو دینا. یہ تو بڑا کیڑا حوالہ جڑا تہاڈا موضوع سی.
اس تو جی سر یہ دعویٰ ہی تھا، اور کیا تھا، یہ دعویٰ ہی تھا۔ خدا یسوع مسیح نے جو آپ کو میں نے سیدھی آیت دی ہے نا، وہ تو آپ مان نہیں رہے کہ یہودا کے قبیلے میں سے آئے گا، ٹھیک ہے، اور جو میں تو بعد میں آپ کیا مانیں گے، دیکھیں اس سے سیدھی اور کیا ہوگی۔ بائبل مقدس میں خدا یسوع مسیح نے تمثیل جب بیان کی نا، انہوں نے کہا کہ مالک کے بیٹے کو انہوں نے قتل کیا، یعنی رد کیا۔ اس کے لیے میں نے آپ کو پہلے بھی حوالہ دیا تھا 8:31 مرکز، کہ خدا یسوع نے کہا کہ جو ممار ہے نا قوم کے، یعنی جو اسکالرز ہیں، ربی ہیں سارے، یہ مجھے رد کریں گے، علماء جو مجھے رد کریں گے، پھر کہا کہ وہ مجھے قتل کریں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہ اس کا آپ کو میں جواب دینا چاہتا ہوں۔ نہیں ساڈے والوں جواب نہیں ہے، جواب دے رہے آپ، ٹھیک کہ وہ جڑا خدا یسوع مسیح نے کہا سی نا کہ میرا بیٹے دا قتل ہوئے گا، انہوں اگر پتھر دا جو سوال جڑا نا تمثیل دے کے تو ظاہر کیا گیا۔ بہت شکریہ سر، اور میں ایک بار پھر آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ سب یہاں پہ آئے، بڑے پیار و محبت کے ساتھ آئے، اور آپ نے خدا کے کلام کی باتوں کو سنا۔ میں مسیحی بھائیوں کا بھی شکر گزار ہوں کہ وہ یہاں پہ آئے اور انہوں نے آ کے حکیم صاحب کی باتوں کو سنا، برداشت بھی کیا۔ آپ سب سے بھی میں آپ کا بھی شکر گزار، آپ نے بھی باتوں کا برداشت کیا۔ جی بس تو میں خدا کا خادم مقامی پاسٹر ہوتے ہوئے پاسٹر اعظم صاحب کو موقع دیتا ہوں، اور آپ سبوں کا دل سے شکر گزار۔ خدا آپ کو برکت دے، اور وہ بھی خیالات کا اظہار کریں گے۔ یسوع مسیح کے عظیم جلالی بابرکت نام میں میں اپنے مسلم بھائیوں کو، میرے بزرگ بھی ہیں اور مسیح بھائیوں کو بھی سلام عرض کرتا ہوں، اور سلام کا یہی مطلب ہے ایک دوسرے کے لیے سلامتی چاہنا۔ اور میں آج جتنے میرے یہاں گرجا کالونی سے تعلق رکھنے والے میرے بزرگ دین مسلم بھائی ہیں، نوجوان بھی یہاں پر بیٹھے ہیں، میں آپ پر یسوع مسیح کے نام میں سلامتی چاہتا ہوں، اور امید کرتا ہوں کہ آپ بھی اسی طرح میرے لیے بھی مذہب اسلام کے طریقہ سے آپ ہم پر بھی سلامتی چاہیں گے، میں امید کرتا ہوں۔ اور دوسرے نمبر پر میں شکر گزار ہوں حکیم ثاقب عمران صاحب کا، اور دوسرے نمبر پہ جتنے بھی میرے اس علاقہ سے تعلق رکھنے والے میرے نوجوان بھائی ہیں، خاص طور پر زاہد بھائی ہیں، چاچو مشتاق ہیں یہاں پر، چاچو محمود صاحب ہیں، تو میں ان کے وساطت سے آپ سب کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے خدا کے گھر میں آ کر، دیکھیں 8 تاریخ کو مسجد میں ہوا اور آج گرجا گھر میں ہوا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں ایک پیغام ملتا ہے صلح کا، سلامتی کا۔ تو یہ بڑی اچھی بات ہے کہ ہم دونوں مذاہب میں سے جو ہے خدا کے کلام کو سیکھیں۔ میں شکر گزار ہوں اپنے بھائیوں کا بھی جنہوں نے وقت نکالا۔ اور آخری بات میں خیالات کا اظہار کرتے ہوئے، شکر گزاری کرتے ہوئے، پاکستان کے اصول کے مطابق میرے بزرگ ہیں، میں بڑی اس بات کو کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارا تعلق عیسائیت سے نہیں ہے۔ میں بڑا واضح سوشل میڈیا پر یہ بات کر رہا ہوں کہ ہمارا تعلق عیسائیت سے نہیں ہے، ہم مسیحی ہیں اور ہم مسیحی قوم ہیں۔ اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ عیسائیوں، سر میں آخری، یہ بڑی غور طلب بات ہے، یہ بڑی غور طلب بات ہے، اکثر ہمارے لیے یہ لفظ استعمال جو ہوتا ہے وہ عیسائی ہوتا ہے۔ قرآن پاک کے مطابق اگر آپ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں تو وہاں سے یہ لفظ نکلا ہے عیسائیت، جس کو نہ ہم مانتے ہیں۔ دوسرے نمبر پر بائبل مقدس کے مطابق ہمارا نجات دہندہ خداوند یسوع المسیح ہے، اور ہم اس کے پیروکار ہیں اور اس کے ماننے والے ہیں، اور مسیح کے نام سے ہم مسیحی ہیں۔ عیسائیت سے ہمارا کوئی تعلق نہیں۔ میں یہاں پہ چھوٹی سی بات کر کے میں شکریہ ادا کرتا ہوں۔ تو اس طرح سے حکیم صاحب آئیں گے اور وہ بھی شکریہ ادا کریں گے۔ سارے تھینک یو جی، تھینک یو، تھینک یو جی۔ موقع لے سے بھی موقع جی، تمام میرے مسیحی بھائی جو ہیں، میں ان کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں، اور جو ہمارے مسلم حضرات ہیں ان کا بھی، سب کا۔ آپ یوں ہی پیار اور محبت سے رہیں۔ میں نے ہمارے علاقے میں جو مناظرہ ہوتا ہے نا، تو ہم اپنے مسیحی بھائیوں کو مسجد میں بلا کے، مسجد میں مناظرہ ہوتا ہے بٹھاتے، یہ پیار اور محبت کی ہم فضا قائم کرتے ہیں۔ بتانا کیا ہے
बताना क्या है, शुक्रिया, बताना ये है कि भाई हम सब पाकिस्तानी हैं, और पाकिस्तानी होते हुए हम सब एक दूसरे के भाई हैं, और वैसे भी औलाद इब्राहिम के होते हुए भी हम भाई हैं। तो जी नहीं, हाँ जी जी, तो एक अल्लाह पे ईमान रखते हुए हम सारे भाई हैं एक दूसरे की इस लिहाज से। मगर जहाँ तक बात है अकीदे की, वह हम कोई समझौता नहीं करेंगे, वो इल्मी इख्तलाफ है, हम इल्मी इख्तलाफ रखेंगे, जो हक बात है उसको हम बयान करेंगे। वैसे हम एक दूसरे के भाई हैं, प्यार और मोहब्बत से रहें, और पाकिस्तान जिंदाबाद। शुक्रिया।